السلام علیکم ساکیب دوسرا دیو ساکیب سپورٹس نیوز اج میں ترشد مت پیش کرے سا سعید انور دا کرکٹ کیریئر سعید انور ایک سابق پاکستانی کرکٹر جو کھیل کی تاریخ کے سب سے خوبصورت بائیں ہاتھ کے اوپننگ بلے بازوں میں سے ایک تھے۔ وہ 6 ستمبر 1978 کو پاکستان کے ایک شہر کراچی میں پیدا ہوئے۔ انور کا ایک شاندار بین الاقوامی کرکٹ کیریئر تھا جس نے ٹیسٹ میچوں اور ون ڈے میں دونوں میں پاکستان کی نمائندگی کی۔ سعید انور 1997 میں چنئی میں بھارت کے خلاف 194 رنز کی یادگار اننگز کے لیے مشہور ہیں۔ انہوں نے 2000 میں ایک قابل ذکر سنگ میل بھی حاصل کیا جب وہ سری لنکا کے خلاف یہ کارنامہ انجام دیتے ہوئے ون ڈے میں مسلسل 3 سنچریاں بنانے والے واحد کھلاڑی بن گئے۔ انور کے ون ڈے کیریئر شاندار رہا اور اس نے ون ڈے فارمیٹ میں کل 20 سنچریاں اور 8000 سے زیادہ رنز بنائے۔ ٹیسٹ کرکٹ میں انہوں نے 11 سنچریاں سکور کی اور 4000 سے زیادہ رنز بنائے۔ تاہم انہوں نے 2001 میں ٹیسٹ کرکٹ سے ریٹائرمنٹ لے لی اور صرف محدود اوورز کی فارمیٹس پر توجہ مرکوز کی۔ سعید انور کا کرکٹ کیریئر 2003 میں اس وقت ختم ہوا جب انہوں نے بین الاقوامی کرکٹ سے ریٹائرمنٹ کا اعلان کیا۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے گی۔ میری آپ سے گزارش ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔